अस्सलाम वालेकुम मोअज़्ज़िज़ नाज़रीन, आप देख रहे हैं शाहज़ैन वॉइस और मैं हूँ शाहज़ैन अंसारी। ये स्टोरी सुल्तान जलालुद्दीन की है, जो एक रहमदिल मगर बहादुर बादशाह था। वो अपनी राया की खुशहाली के लिए हर मुमकिन कोशिश करता, लेकिन इसकी सल्तनत का एक इलाका ऐसा भी था जो हमेशा दहशत के साए में रहता। वहाँ कमाल खान नामी डाकू, जो एक बेरहम जंगजू था, अपने ग्रोह के साथ काफिलों पर हमला करता, गांव उजाड़ता और किसी को भी जिंदा नहीं छोड़ता था। जो इसके रास्ते में आता इसे तहस नहस कर देता। गर्ज ये कि इस इलाके में कमाल खान का खौफ हर एक पर गालिब था। हर कोई वहाँ से गुजरते हुए डरता था, क्योंकि बहुत से लोग इस जालिम कमाल खान के जुल्म का शिकार हो चुके थे। बादशाह के सिपा सालारों ने कई बार कोशिश की कि इसे पकड़ें, लेकिन वो हर बार ना सिर्फ बच निकलता बल्कि बहुत सा जानी और माली नुकसान भी करता। बादशाह क्योंकि रहमदिल और राया से मोहब्बत करने वाला हाकिम था, बादशाह से बार बार ये देखा न गया। आखिरकार बादशाह ने फैसला किया कि वो खुद इस डाकू से निपटेगा, मगर एक ऐसे अंदाज में जिसकी किसी को तवक्को नहीं थी। बादशाह ने अपनी सल्तनत के बड़े उलमा, वज़रा और सिपा सालारों को दरबार में जमा किया और सबसे मुखातिब होकर कहा, हमने कितनी बार फौज भेजी मगर ये डाकू काबू नहीं आया। अगर ताकत से कुछ नहीं हो रहा तो क्या हमें अक्ल से काम नहीं लेना चाहिए? सब हैरान हुए। वज़ीर आज़म बोला, हुजूर आपका मतलब क्या है? बादशाह ने एक राजदाराना मुस्कुराहट के साथ जवाब दिया, मैं खुद एक ताजिर के भेस में जंगल जाऊंगा और देखूंगा कि इस डाकू को कैसे शिकस्त दी जा सकती है। पूरा दरबार खामोश हो गया। सब जानते थे कि बादशाह अपना फैसला कभी नहीं बदलता। रात के अंधेरे में बादशाह आम कपड़ों में एक ताजिर के रूप में एक खच्चर के साथ जंगल की तरफ रवाना हुआ। जंगल घना और खौफनाक था। दरख्तों की सरसराहट के सिवा कुछ भी सुनाई नहीं दे रहा था। अचानक हवा में एक तेज चीख गूंजी और दरख्तों के पीछे से कई साए नमूदार हुए। रुक जाओ, ये डाकू थे जो स्याह लिबास पहने, हाथों में तलवारें और खंजर लिए खड़े थे। एक लंबा और ताकतवर शख्स आगे बढ़ा और बुलंद आवाज में कहा, ये माल हमारा है। अगर जिंदा रहना चाहते हो तो सब कुछ हमारे हवाले कर दो। बादशाह ने सुकून से कहा, अगर तुम मुझे मारोगे तो एक ऐसा राज खो दोगे जो तुम्हें बेइंतहा दौलतमंद बना सकता है। डाकुओं के सरदार ने गौर से इसे देखा और कहा, हम देखेंगे कि तुम्हारा राज क्या है। इसे कैद में डालो और सरदार के पास ले चलो। बादशाह को एक सुनसान वीरान वादी में ले जाया गया। यहाँ एक किलानुमा गार थी, जहाँ सैकड़ों डाकू थे। आग जल रही थी, हर तरफ तलवारें, हथियार और खजाने के ढेर पड़े थे। यहाँ कानून डाकुओं का था
کمال خان ایک سنہری کرسی پر بیٹھا تھا۔ اس کے چہرے پر صفاقی اور غرور تھا۔ تو تم وہ تاجر ہو جو ہمیں مالدار بنا سکتے ہو، کمال خان نے کہا لگاتے ہوئے بادشاہ سے کہا۔ صرف اگر تم میری بات سننے کے لیے تیار ہو تو میں واقعی تمہیں بہت مالدار بنا دوں گا اور عزت کے ساتھ روزی کمانے کا راز بھی بتاؤں گا، جس سے لوگ بجائے تم سے ڈرنے کے تمہاری عزت کریں گے۔ کمال خان ہنسا۔ اگر تم جھوٹ بول رہے ہو تو صبح سورج نکلنے سے پہلے تمہاری گردن تن سے جدا کر دی جائے گی۔ بادشاہ نے کہا، ٹھیک ہے، مجھے تمہاری یہ شرط منظور ہے۔ پھر رات کے وقت بادشاہ نے چالاکی سے ڈاکوؤں کی باتیں سنی اور یہ جانا کہ گروہ میں بہت سی بغاوتیں پنپ رہی ہیں۔ کئی ڈاکو کمال خان سے ناخوش تھے۔ اگلی صبح بادشاہ نے کہا، اگر تم چاہتے ہو کہ تمہارا یہ گروہ ہمیشہ تمہارے ساتھ رہے تو تمہیں عقل مند بننا ہوگا، صرف طاقت نہیں۔ کمال خان ہنسا۔ لوٹنے کے لیے عقل نہیں، تلوار کی ضرورت ہوتی ہے۔ بادشاہ نے کہا، اگر میں تمہیں بغیر جنگ کے زیادہ طاقتور بنا دوں تو کیا تم میری بات مانو گے؟ کمال خان کچھ دیر خاموش رہا، پھر بولا، ثابت کرو۔ بادشاہ نے ڈاکوؤں کے درمیان اختلافات کو ظاہر کرنا شروع کیا۔ اس نے چند اہم ڈاکوؤں کو رازدارانہ طریقے سے سمجھایا کہ اگر وہ بادشاہ کے ساتھ ہو جائیں تو وہ زیادہ امیر اور طاقتور ہو سکتے ہیں۔ یہ منصوبہ کام کر گیا۔ چند ہفتوں بعد کمال خان کے اپنے ہی آدمی اسی کے خلاف ہو گئے۔ ہمیں نیا سردار چاہیے، ایک پرانے ساتھی نے بغاوت کر دی۔ کمال خان کے لیے یہ ایک بہت بڑا جھٹکا تھا۔ وہ جان چکا تھا کہ صرف طاقت کا ہونا کافی نہیں، عقل اور تدبیر بھی ہونی چاہیے۔ اسی لمحے بادشاہ نے اس کی مدد کی۔ اگر تم چاہتے ہو کہ تمہاری سلطنت قائم رہے تو مجھے اپنی فوج کا مشیر بنا لو۔ کمال خان کے پاس کوئی دوسرا راستہ نہ تھا۔ پھر بادشاہ نے کمال خان سے اس کا ماضی پوچھا، تم اتنے سفاک کیوں بنے؟ کمال خان کی آنکھوں میں نفرت اور غصہ تھا اور اس نے بتایا کہ بچپن میں میرے والد کو ایک ظالم جاگیردار نے قتل کر دیا تھا۔ میری ماں کو قیدی بنا لیا گیا اور اس جاگیردار نے ہماری ساری زمین اور جائیداد پر قبضہ جما لیا۔ اس سے میرے دل میں اس معاشرے کے لیے اتنی زیادہ نفرت پیدا ہو گئی۔ پھر میں نے سوچ لیا کہ میں اس کا بدلہ ضرور لوں گا۔ میں نے طاقت کا راستہ چنا اور ساری زندگی بدلہ لینے میں گزار دی۔ بادشاہ نے اس کی طرف دیکھا اور کہا، کیا تم چاہتے ہو کہ دوسروں کے بچے بھی یتیم ہو، یا تم اپنی طاقت اچھے کاموں میں لگاؤ گے؟ یہ جملے کمال خان کے دل میں تیر کی طرح پیوست ہو گئے۔ آخر کار کمال خان نے ہتھیار ڈال دیے۔ وہ بادشاہ کے ساتھ محل واپس آیا، جہاں سب حیران رہ گئے۔ بادشاہ نے کہا، یہ ڈاکو نہیں، میرا نیا سپہ سالار ہے، کمال خان۔ بادشاہ کی حکمت، رحم دلی اور تدبیر سے اتنا متاثر ہوا کہ اس نے ہمیشہ کے لیے اپنے گناہ چھوڑ دیے اور بادشاہ کا وفادار بن گیا۔ طاقت صرف تلوار میں نہیں، رحم دلی میں بھی ہے۔ یہ کہانی ہمیں سبق دیتی ہے کہ ہر شخص کے اندر اچھائی ہوتی ہے، بس اسے صحیح راستہ دکھانے کی ضرورت ہے۔
آپ کو یہ واقعہ کیسا لگا؟ اپنی قیمتی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کیجیے گا۔ اگر آپ مزید ایسے واقعات سننا چاہتے ہیں تو شاہزین وائس کو سبسکرائب کر کے بیل نوٹیفیکیشن کو بھی آن کر دیں اور یاد سے اس ویڈیو کو بھی لائک کر دیں۔ آپ کی چاہتوں کا بہت شکریہ۔ اللہ نگہبان۔